अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की कुछ कीमती बातें आपके सामने पेश की जा रही है। आपके अखलाक करीमाना और आपकी वुसात कल्बी, कितना बड़ा दिल आप रखते थे, लोगों को बड़े बड़े मसलों में किस तरह से माफ़ कर दिया करते थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी ज़ात के लिए कभी किसी से बदला लिया ही नहीं। लोगों ने आप पर ज़्यादतियाँ की, आपको सताया, आपको परेशान किया, आपके अहले खाना और आपके अज़वाज और आपके बच्चों पर ज़्यादतियाँ की, लेकिन फिर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को माफ़ करते रहे, दरगुजर करते रहे, कभी किसी से आपने बदला लिया ही नहीं। इसी ताल्लुक़ से दो वाक़ये मैं और भी खिदमत में लेकर हाजिर हूँ, जिनसे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक करीमाना और आपकी आला ज़रफ़ी और पता चलता है कि आप कितने बड़े दिल वाले थे। और इन वाक़यात में हमारे लिए, आपके लिए, इस पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत के लिए एक पैगाम छुपा है। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जो उन्हें मोहब्बत है, उस मोहब्बत और दिली ताल्लुक़ का तकाजा है कि हम भी इसी तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारें और उन बातों को अपनी ज़िंदगी में लाएं। एक जंग से वापसी पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह क़याम पजीर हुए। आपके सहाबा भी आपके साथ थे। थोड़ी देर आराम करने के लिए सभी सहाबा दरख्तों के नीचे लेट गए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी एक बबूल के दरख्त के नीचे थोड़ी देर के लिए लेट गए और आपने अपनी तलवार उस दरख्त पर लटका दी। थोड़ी देर के बाद एक शख्स आया, गौरिस इब्नुल हर्रास था। उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तलवार उठा ली और आपको गुस्ताखाना बेदार किया। और बेदार करने के बाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कि उस शख्स ने तलवार हाथ में उठा रखी है और बिल्कुल तलवार उसके हाथ में सोती हुई है, मसलूल है और वो मारने का इरादा रखता है। उसने पूछा, मैं यमनाउका मिन्नी, तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बिना किसी डर और खौफ के जवाब दिया, अल्लाह। 3 बार आपने जवाब दिया, अल्लाह। जब उसने अल्लाह का नाम सुना तो उसके बदन पर कपकपी तारी हो गई और तलवार उसके हाथ से नीचे गिर गई। उसके हवास खराब हो गए, उसके होश उड़ गए, वो बदहवास हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार उठाई और फिर पूछा, अब बता, तुझे मुझसे कौन बताएगा? उसने कहा कि आप बेहतरीन तलवार पकड़ने वाले हैं, अब बेहतरीन तलवारबाजी करते हैं। मैं आपसे माफी की भीख मांगता हूं और मुझे दरगुजर कर दे, मुझे माफ कर दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं कहा, जर्रा बराबर लान तान नहीं की, उसे कोई बुरा भला नहीं कहा, फौरी तौर से आजाद कर दिया और ये कहा, जा मैं तुझे माफ करता हूँ। आप अंदाजा लगाइए, कानूनी तौर से भी और शरई एतबार से भी अपने दिफा का मुकम्मल इख्तियार है और अपने दिफा की मुकम्मल इजाजत है। अगर कोई हम पर हमला करे, हमारे ऊपर ज्यादती करे, हमें सताए, तो हमें कानून ने भी ये इख्तियार दिया है कि हम अपनी हिफाजत कर सकते हैं। और बसा औकात आपने देखा होगा, बहुत से लोगों को गोलियां लग जाती हैं, अपनी सेफ्टी के लिए दूसरों के साथ ज्यादती हो जाती है, लेकिन हुकूमत ये कहती है कि नहीं, इसने सेल्फ डिफेंस, अपनी हिफाजत करने के लिए दूसरों के साथ इस तरह का बर्ताव किया है और ये गलत नहीं है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर चाहते तो वो आपको कत्ल करना चाहता था, वो आपको मारना चाहता था। बिल्कुल इसी नीयत से उसने तलवार उठाई थी। अगर आप चाहते तो बदले में उसके साथ ज्यादती कर सकते थे, उसे मार सकते थे, पीट सकते थे, उसे सजा दे सकते थे, और ये आपको कानूनी हक भी था और कानूनी इख्तियार भी था। लेकिन कुर्बान जाएं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आला ज़रफ़ी और बड़े दिल पर, और आप इतने बड़े रहम दिल थे, उस पर कुर्बान जाए कि आपने माफ कर दिया और ये कहा कि नहीं, जाओ मैं तुम्हें छोड़ता हूं और मैं तुम्हें कुछ नहीं कहता, तुम मेरी तरफ से आजाद हो। एक दूसरा वाकया इससे भी ज्यादा सबक आमूज है। इस वाकये के अंदर हमारे लिए एक पैगाम छुपा है, एक मैसेज है और इस उम्मत के लिए जिंदगी गुजारने का एक रास्ता हमवार करता है। किस रास्ते पर कैसे चलना है, मंजिल क्या है, इसका पता देता है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 4 बेटियां थी। सबसे बड़ी साहबजादी हजरत ज़ैनब बिनते मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो बीसत से 10 साल पहले पैदा हुई।
اور بدر کے واقعے کے بعد ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائی. آپ کا نکاح آپ کے خالہ زاد بھائی ابو العاص ابن ربی سے ہوا تھا، جو بدر میں قید ہوئے، اور بدر میں قید ہونے کے بعد پھر ان کو چھوڑا گیا، پھر بعد میں وہ مسلمان ہوئے. حضرت زینب کا انتقال 8 ہجری میں ہوا ہے. یہ آپ کی سب سے بڑی صاحبزادی ہے. جب یہ ہجرت کر کے مکے سے مدینے جا رہی تھی، ان کے ساتھ ایک عجیب واقعہ پیش آیا تھا، اور ایسا واقعہ کہ جس سے ان کی زندگی کو بڑا نقصان پہنچایا. اور یہی ایسا واقعہ ہے جو ان کی زندگی کے ختم کا اور ان کے انتقال کا سبب بنا، اور اسی بیماری کی وجہ سے آپ کو صدمہ برداشت نہیں ہو سکا اور آپ اس کتاب نہ لا سکی، آپ دنیا سے رخصت ہو گئی. واقعہ یہ ہوا کہ جب حضرت زینب بنت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکے سے مدینے جانے لگی، تو راستے میں حباد ابن الاسود نے آپ کو دیکھا اور آپ کو روکنا چاہا. بعض روایتوں میں ہے کہ آپ کے نیزہ مارا، اور بعض روایتوں میں ہے کہ آپ کو دھکا دے کر نیچے گرایا، اونٹ سے آپ کو نیچے گرایا. ہودج میں آپ بیٹھی ہوئی تھی، جو اونٹ کے اوپر عورتوں کے لیے رکھا جاتا ہے، اس میں آپ بیٹھی ہوئی تھی، باپردہ تھی، وہاں سے آپ نیچے گری، اور آپ کے پیٹ میں بچہ تھا، آپ امید سے تھی، حمل سے تھی. اس گرنے کی وجہ سے، اس چوٹ کی وجہ سے آپ کا وہ حمل ضائع ہو گیا، اور آپ کو کافی تکلیف پہنچی. اور اتنی تکلیف پہنچی، سیرت النبی میں لکھا ہے کہ اسی تکلیف اور صدمے کی وجہ سے آپ کا انتقال ہوا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس کی اطلاع ہوئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب آپ پہنچی اور صورتحال کا پتہ چلا، اور پتہ چلا کہ ایک حباب نامی شخص نے آپ پر زیادتی کی ہے، آپ کو اوپر سے گرایا ہے، جس کی وجہ سے حمل بھی ساقط ہو گیا، اور آپ کو بڑی تکلیف پہنچی، اور اتنی بڑی تکلیف پہنچی کہ یہی صدمہ آپ کے انتقال کا سبب بنا. ظاہر بات ہے، آپ اندازہ کیجئے اور تصور کیجئے، اگر میں یا آپ اس موقع پر ہوں اور ہمارے بچوں کے ساتھ کوئی اس طرح کی زیادتی کرے جس سے ان کی امید ضائع ہو جائے، جن سے ان کی زندگی موت کے منہ تک پہنچ جائے، ہم کیا کریں گے؟ کمزور سے کمزور آدمی پوری کوشش کرے گا کہ میں اس کا بدلہ لوں، اور اگر اس کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے تو کم از کم وہ قانون کا سہارا لے گا، کورٹ کچہری تک پہنچے گا، تھانے تک پہنچے گا، لیکن اس کا بدلہ ضرور لے گا. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کریمی اور رحیمی ذات پر قربان جاؤں، میرے ماں باپ آپ پر قربان، میرے ماں باپ آپ پر فدا، آپ پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو. جب اس شخص نے، ابن الاسود نے، آپ کی خدمت میں آ کر اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور معافی مانگی اور یہ کہا کہ مجھ سے زیادتی ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بڑا دل رکھتے تھے، حالانکہ آپ کو تکلیف ہوئی ہوگی، آپ کو درد کا احساس ہوتا ہوگا، بچی تھی اور بچیوں سے بڑی محبت ہوتی ہے سبھی کو. آپ اگر چاہتے ہو سزا دے سکتے تھے، اسے قصاص لے سکتے تھے، اس سے خون بہا لے سکتے تھے، اس سے قانونی طور سے اس سزا کا مستحق تھا. لیکن قربان جاؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جب اس نے معافی کی درخواست کی تو آپ نے کچھ نہیں کہا اور سرے سے معاف کر دیا، جاؤ تمہیں میں معاف کرتا ہوں. یہ دونوں واقعے اپنی زندگی کو ان واقعوں کے سامنے رکھیں، اپنی زندگی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے، آپ کی سیرت، آپ کے کردار اور آپ کے اخلاق شریفانہ کے سامنے رکھیں، اور پھر دیکھیں، اپنے حالات کو جانچیں، اپنے ایمان کو جانچیں، اپنے کردار کو جانچیں، اپنے سیرت و کردار اور اخلاق کو دیکھیں، ہم کتنے بااخلاق ہیں. ہم زبان سے بڑے بااخلاق ہوں، لوگ ہمارے سامنے ہماری تعریفیں کر دیتے ہوں، لوگ ہمارے سامنے بولتے نہ ہوں، سب کچھ صحیح ہے، لیکن جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح ہے زمانہ. کیا ہمارے اندر اتنا بڑا دل ہے؟ کیا ہم اپنے لیے اپنے بدلے کو چھوڑ دیتے ہیں کہ جس نے ہمارے ساتھ زیادتی کے ہم اسے معاف کر سکتے ہیں، قتل نہیں کر سکتے، بلکہ ہم تو کہتے ہیں کہ نہیں چھوڑوں گا، نہیں آج نہیں تو کل بدلہ ضرور لوں گا. ان کے لیے بد دعا بھی کرتے ہیں، ان کے لیے کورٹ کچہری کے چکر بھی لگاتے ہیں، ان کے لیے پنچایتیں کرتے ہیں. اگر ہم انہیں معاف کر دیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ معاف کرنے کی وجہ سے سنبھل جائیں. یہ بات ایک الگ ہے، کچھ لوگ عادی مجرم ہوتے ہیں، یہ تو نبی کی ذات عالی تھی، کبھی کبھی انہیں معاف نہیں کیا جا سکتا. لیکن بہرحال ہمیں اپنے اخلاق اچھے ضرور کرنے چاہیے، ہمارے اخلاق اچھے ہوں، لوگوں سے تعلقات اچھے ہوں، لین دین ہمارا اچھا ہو، تو ہم یقیناً
اپنے ایمان میں مکمل ہوں گے اور اپنے ایمان اور اپنے دین کی باتوں کو ہم دوسروں تک پہنچانے کا بہترین ذریعہ بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے یا اچھی لگی ہے تو میں آپ سے گزارش کروں گا اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شریک ہو جائیں جس کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ اس مہینے کا پیغام اور اس مہینے میں جو ہمیں خوشی اور برکت اور سعادت حاصل ہوئی وہ سعادت ہم خود بھی حاصل کریں اور دوسروں کو بھی سعادت میں شریک کر لیں۔ ہم آپ سے بھی گزارش کریں گے کہ آپ بھی اپنے دوستوں کو، احباب کو، ملنے والوں کو، چاہنے والوں کو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے اور آپ کو نبی سے محبت ہے، نبی سے دلی لگاؤ ہے تو اس ویڈیو کو ان تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔